प्यारे साथियों और खट्टे मीठे इस्लामी भाइयों, आज हम दो तीन चीज़ें डिस्कस करेंगे। और सबसे पहली तो ये कि एक तो इसराइल ने मेरे पैसे बंद कर दिए हैं, और दूसरा ये कि नबी चोरी करते हुए कैसे पकड़े गए और फिर अल्लाह ताला ने उन्हें कैसे बचाया। और तीसरा ये कि अल्लाह ताला सिर्फ बातें ही किया करता था, कुछ करके नहीं दिखा सकता था। तो प्यारे साथियों, नबी अकरम की तशरीफ़ अक़दस को लाल शरीफ करने से पहले तेरे तो 295 सी मिलवाऊंगा। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपको तो पता है इसराइल पैसे देता है हम सबको इस्लाम के ख़िलाफ़ सच बोलने के। तो मैं खुश नहीं था उन पैसों से, तो मैंने इसराइल से कहा कि जी मेरे पैसे बढ़ा दें, तो उन्होंने मेरे पैसे बिल्कुल बंद कर दिए हैं। तो अब मैं ये कहना चाहता हूँ तमाम मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस को, ओपन है सबके लिए कि भाई मुझे पैसे लगाएं ताकि मैं इस्लाम के हक़ में झूठ बोलना शुरू करूं और इस्लाम के ख़िलाफ़ सच बोलना बंद कर दूं। ये तो होगा। और दूसरी बात ये कि मैं बिल्कुल खुश नहीं हूं आजकल जो ये हो रहा है। उलमा हजरात जो हैं वो इस्लाम का सच खोल खोल के सामने दिखाना शुरू कर रहे हैं कि भाई ज़मीन जो है वो घूमती नहीं है। अब सारे मुल्ला हजरात आजकल बढ़ चढ़ के ये बता रहे हैं, वीडियोस वायरल हुई हैं कि इस्लाम और कुरान ये कहता है कि जो ज़मीन है वो रोटेट नहीं करती, वो साकिन है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि भाई अपनी अपनी डोमेन में काम करें। अगर मुसलमान मुल्ला इस्लाम की हकीकत खोल खोल के बताने लगेंगे तो हम क्या करेंगे? बहुत नाजुक सूरत हाल है और अल्लाह तबारक व तआला की मशीन जी कभी लाइव मत उठाना। बहुत नाजुक सूरत हाल है। भाई अपनी अपनी डोमेन में काम करें। आप इस्लाम के हवाले से झूठ बोलें डॉक्टर जाकिर नाइक की तरह, जिस तरह उसने कुरान से निकाला है कि भाई ज़मीन गोल है, इस तरह झूठ बोलें इस्लाम के बारे में। सच बोलने की कोई ज़रूरत नहीं। आप लोगों का काम है इस्लाम को झूठ बोल के डिफेंड करना, और हम लोगों का काम है सच बोल के इस्लाम को एक्सपोज करना। चलें, ये तो हो गया हमारा मैसेज तमाम मुसलमानों को। अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। जंग बदर में जब माल गनीमत इकट्ठा किया गया था तो उस वक़्त कुछ लोगों ने इल्ज़ाम लगाया था नबी पे कि नबी ने एक लाल मखमल की चादर जो है वो चोरी कर ली थी माल गनीमत में से। क्योंकि माल गनीमत मोस्टली नबी की हिफाजत में होता था, तो लोगों को लगा कि भाई जो चादर है वो नबी ने ही उठाई होगी, और किसने उठाई होगी। सुर्ख रंग की चादर थी मखमल की। तो जब नबी से पूछा गया तो नबी ने कहा कि नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है, मैंने तो ऐसा कुछ नहीं किया। फिर एकदम से आपको पता है नबी को जब ऐसा कोई मसला दरपेश होता था तो आयत आ जाती थी फ़ौरन ही। सारी बात है, नबी अब अपने मुंह से कहते अच्छे थोड़ी लगते हैं कि जी मैंने कुछ नहीं किया ऐसा। फिर अल्लाह ताला बीच में आ जाता था। तो अल्लाह ताला ने एक आयत भेजी, वो आयत थी चैप्टर 3 की वर्स 161, और ये क्या कह रही है पढ़ लेते हैं। और नबी का काम नहीं कि कुछ छुपा रखे, और जो कुछ छुपावेगा वो लाएगा अपनी छुपाई चीज़ क़यामत के दिन फिर पावेगा। हर कोई जो इसने कमाया और उन पर जुल्म ना होगा। तो इस तरह से अल्लाह ताला ने नबी की जान बचाई कि भी नबी ने कुछ नहीं चुराया, और जिसने भी चुराया है उसे क़यामत के दिन वो मिलेगा। अब इसकी हम तफसीर पढ़ते हैं, फिर इस पे थोड़ा सा डिस्कस भी करते हैं। अब इसी की तफसीर में पढ़ रहा हूँ तफसीर जलालैन से। जंग बदर के गनाइम में एक सुर्ख चादर कम नजर आई तो बाज़ लोग कहने लगे कि शायद हज़रत ने उसको पसंद फरमा लिया हो। इस पर यह आयत नाज़िल हुई कि ये बात हरगिज़ मुनासिब नहीं हो सकती नबी से कि वो किसी तरह की ख़यानत करे और माल गनीमत में से ख़यानत करने लगे। इसके बारे में ऐसा गुमान क्यों करते हो? और जो कोई ख़यानत करता है तो उसने जो कुछ ख़यानत की है और क़यामत के रोज़ उसको लाना पड़ेगा अपनी गर्दन पर लाद कर, और फिर हर नफ्स को पूरा पूरा बदला ज़रूर मिलेगा। अब मेरा मसला इस सारे चक्कर में ये है कि नबी ने एक चादर चुराई और अल्लाह ताला आके नबी की जान बचा रहा है कि भाई नबी ने नहीं चुराई। तो यहाँ पर अल्लाह ताला को बताना चाहिए था कि भाई चुराई किसने है, ताकि वो बात सामने आ जाती कि भाई इस बंदे ने चुराई है, तुम नबी पे क्यों इल्ज़ाम लगा रहे हो, उस बंदे ने चुराई है उससे जाके ले लो। ताकि यहाँ पर पता चल जाता कि अल्लाह ताला सच्चा है और नबी का अल्लाह जो है वो बिल्कुल एग्जिस्ट करता है और उसे अल्लाह की तरफ से वही आती है, जबकि ऐसा कुछ नहीं हुआ। अल्लाह ने सिर्फ बोंगी मार दी कि भाई नबी पे इल्ज़ाम क्यों लगाते हो, ये जो मखमल की चादर है जिसने भी चुराई है उसे क़यामत के दिन उसका बदला मिलेगा। इस हवाले से एक हदीस भी मिलती है, और हदीस है सुनन नबी दाऊद की 3971। अब्दुल्ला बिन अब्बास ने बताया
کہ کبھی بھی جو نبی ہیں وہ کسی کا ٹرسٹ یا اعتبار نہیں توڑ سکتے. یہ آیت جو ہے آئی تھی ایک چادر ریڈ مخمل کی چادر کے بارے میں جب وہ گم گئی تھی بدر کے دن، اور کچھ لوگوں نے کہا تھا کہ شاید نبی نے لے لی ہو. تو اللہ نے پھر یہ آیت بھیجی تاکہ نبی کی جان بچائی جا سکے. ہمیں یہ کیسے پتہ چلا کہ بھئی یہ چادر نبی نے ہی چرائی تھی؟ وہ بھی اسلام کے سورسز ہی ہمیں بتاتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہمیں کہاں سے پتہ چلتا ہے. اب ہم حدیث پڑھتے ہیں سنن نسائی 2012، اور یہ صحیح حدیث ہے، اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ ابن عباس نے بتایا کہ جب نبی کو بری کیا گیا، جب وہ فوت ہوئے تو ان کو دفنایا گیا، تو ایک مخمل کا ریڈ مخمل کا جو چادر تھی وہ ان کے نیچے رکھی گئی تھی. وہ چادر نبی کے پاس ہی تھی. وہ چادر جب وہ مرے تھے تو ان کے ساتھ دفن ہوئی تھی. اور اسی طرح ایک اور حدیث ہمیں ملتی ہے، جامعہ ترمذی کی صحیح حدیث ہے دارالسلام کی 1048. ابن عباس نے بتایا کہ ایک ریڈ مخمل کی جو چادر ہے وہ نبی کی قبر میں رکھی گئی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ نبی نے وہ چادر خود چرائی تھی، اور اس وقت اللہ تعالیٰ نے نبی کے حوالے سے جھوٹ بول کے نبی کی جان بچائی. اور اللہ نے نام اس لیے بھی نہیں بتایا کہ ایک تو اللہ کوئی ہے نہیں ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ نبی وہاں پر نام کیسے بتا دیتا کسی اور کا، کیونکہ چادر تو نبی کے اپنے پاس تھی، اور کسی اور کا نام لیتا تو نبی صاحب پکڑے جاتے. تو نبی صاحب نے اس وقت ایک گول مول سی آیت بنا کے پیش کر دی کہ بھئی نبی کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ چیزیں چراتا پھرے، اور جس نے چرایا ہے اسے قیامت کے دن ملے گا. اس طرح کی گول مول سی آیت نبی نے دے دی لوگوں کو چپ کرانے کے لیے. کہانی ہے، یہ سب کہانی ہے، اور یہ انہوں نے دین میں خود سے چیزیں داخل کی. اسی طرح کی ایک اور بونگی ملتی ہے اسلام کی کتابوں میں، وہ بھی پڑھ لیتے ہیں. اچھا جی، اب یہ ہے حدیث نمبر صحیح بخاری کی 2058. ہم سے طلق بن غنام نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے زائدہ بن قدامہ نے بیان کیا، ان سے حسین نے، ان سے سالم بن ابی الجاد نے، کہ مجھ سے جابر نے بیان کیا کہ ہم رسول کے ساتھ جمعہ کی نماز پڑھ رہے تھے، یعنی خطبہ سن رہے تھے، کہ ملک شام سے کچھ اونٹ کھانے کا سامان تجارت لے کر آئے. سب نوازی لوگ ان کی طرف متوجہ ہو گئے، اور رسول کے ساتھ 12 آدمیوں کے سوا کوئی اور باقی نہ بچا. تو اس پر یہ آیت نازل ہوئی. ٹھیک ہے جی، کہ جب کوئی سودا بکتا دیکھیں یا کوئی تماشا نظر آئے تو اس کی طرف دوڑ جاتے ہیں اور آپ کو کھڑا ہی چھوڑ دیتے ہیں. آپ کہہ دیجئے کہ اللہ کے پاس جو ہے وہ کھیل اور تجارت سے بہتر ہے، اور اللہ تعالیٰ بہترین روزی رساں ہے. اب یہ 62:11 چیپٹر نمبر 62 ورس نمبر 11 ہے قرآن کی. اب اس میں بات صرف میں اتنی کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک دفعہ واقعہ ایسا ہوا کہ شام سے ایک تجارتی قافلہ آیا، اور نبی صاحب اس وقت مسجد میں بیٹھے، ساری بات ہے خطبہ دے رہے تھے، لوگوں کو حوروں کی باتیں سنا رہے تھے. تو سارے اٹھ کے باہر چلے گئے شام کے تجارت کے قافلے کو دیکھنے کے لیے، اور نبی کو غصہ آ گیا کہ بھئی سارے مجھے چھوڑ کے چلے گئے اور میں یہاں پر اکیلا ہی بک بک کرتا پھر رہا ہوں. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آیت آ گئی. اب اللہ تعالیٰ کو پرسنلی اس میں غصہ آ رہا ہے بیسیکلی کہ بھئی نبی کو اکیلا چھوڑ کے سارے باہر چلے گئے ہیں اور تماشا دیکھنا شروع ہو گئے ہیں، جو بھی تجارتی قافلہ ہے جو بھی ہے اس کو. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ جب پرسنلی انوالو ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ کو کوئی معجزہ کر کے دکھانا چاہیے تھا. وہاں پر کوئی چیز رونما ہو جاتی، کوئی تماشا ایسا شروع ہو جاتا جو اس شام کے قافلے سے زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا، کوئی ایسا معجزہ نظر آتا کہ لوگ حیران ہو کے واپس نبی کی طرف آ جاتے کہ یار یہ دیکھو نبی کا اللہ تو ہے، وہ اتنا تو پاورفل ہے، اور ہم نبی کو چھوڑ کے باہر کی چیزوں کی طرف آ گئے. اللہ نے فرمایا تم کہہ دو میں ایک بشر ہوں، رسول ہوں، معجزات اللہ کے پاس ہے. لیکن ہوا کیا؟ نبی کی طرف سے ایک چھوٹی سی آیت آئی، وہ بھی اس وقت جب لوگ باہر سے اندر واپس آ گئے، سارے واپس آ گئے لوگ. پھر نبی نے کہا کہ یار تم مجھے چھوڑ کے باہر چلے جاتے ہو، تو اللہ تعالیٰ کے پاس جو ہے وہ ان سب چیزوں سے بہتر ہے. اور اللہ کے پاس ہے کیا تھا؟ اللہ کے پاس صرف حوریں ہیں آفر کرنے کے لیے. اور کیا ہے اللہ کے پاس؟ کہ جنت ہوگی، اس میں دودھ کی نہریں ہوں گی، شراب پیو گے اور حوریں ہوں گی. کہانی ہے. نبی نے اپنی ساری زندگی میں یہی کام کیا ہے کہ عورتیں اٹھائی ہیں اور وہ اپنے صحابہ میں بانٹی ہیں لونڈیاں بنا کر، اور آخر میں بھی عورتوں کا ہی وعدہ کیا ہے کہ تم میرے پاس آؤ، میرے ساتھ چلو، اور آخر میں بھی تمہیں عورتیں اور دنیا میں بھی تمہیں عورتیں ملیں. اور یہ کس قسم کے نبی تھے اور کس قسم کا ان کا اللہ تھا کہ جس نے کبھی کوئی معجزہ کر کے نہیں دکھایا، حتیٰ کہ ہر معاملے میں پرسنلی انوالو ہوا اللہ، لیکن کبھی کچھ کر کے نہیں دکھایا. اب لوگ باہر تماشا دیکھنے کے لیے گئے ہیں تو ان کے مقابلے میں کوئی معجزہ کر کے ان کو نبی کی طرف لانے کی کوشش نہیں کی گئی، بس ایک آیت دے دی کہ یہ تم لوگوں کو چھوڑ کے چلے گئے ہیں، تو اللہ کے پاس جو ہے وہ ان سب سے بہتر ہے. اللہ کے پاس کیا ہے؟ حوریں، اور وہ اتنی لمبی چوڑی حوریں کہ بھائی جن کے جب آپ کھڑے ہوں گے تو ان کے پاؤں کے ٹخنے تک پہنچیں گے، آپ اتنے چھوٹے ہوں گے ان حوروں کے مقابلے میں. 130 فٹ جنت کی لڑکی، تمہارا قد 5 فٹ 8 انچ 10 سینٹ 6 فٹ، دونوں کا بوجھ پا کے بہ جائے. ایسی حوریں. اور اس کے علاوہ دوسری بات یہ
کہ اگر کوئی مسلم آرگنائزیشن ہمیں پیسہ لگانا چاہتی ہے اسلام کے حق میں جھوٹ بولنے کے لیے تو بھائی کھلی آفر ہے میری طرف سے, آئیں پیسے لگائیں, کیونکہ اسرائیل نے تو میرے پیسے بند کر دیے ہیں. کیسے دیا آپ کو ہے نہیں بھی اچھا. پھر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ, اور آپ مجھے پے پال اور پیٹریون پہ سپورٹ کر سکتے ہیں. انٹل نیکسٹ ٹائم, پلیز ٹرائی ٹو اسٹے اوے فرام اسلام. تھینک یو.